डी जी आई एस पी आर ने इससे पहले भी ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंसेज इमरान खान की पॉलिसीज के खिलाफ की हैं, जनरल बाजवा के दौर में 9 मई के बाद, और मुख्तलिफ मौके पे हमने देखा है कि फौज अपनी राय का इजहार करती है। तो मुझे लगता है कि अभी सुहेल अफरीदी की ट्रेनिंग होने वाली है और वो ट्रेनिंग वक्त और वो हालात उनकी ट्रेनिंग करेंगे, लेकिन जो उम्मीदें इमरान खान को सुहेल अफरीदी से हैं मुझे वो पूरी होती नजर नहीं आती। फौज जो है वो केपी में ऑपरेशन करती है, उस कानून को केपी असेंबली से दोबारा ख़त्म कराने की कोशिश करेंगे सुहेल अफरीदी। गंडापुर ने वो नहीं किया था, अब ये सुहेल अफरीदी वो करने की कोशिश कर सकते हैं। गंडापुर अपना सामान समेट कर डेरा इस्माइल खान चले गए हैं, उनका इस्तीफा कबूल नहीं हुआ है। आज तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया तो कह रहे हैं ना कि सारी प्रेस कॉन्फ्रेंस पीटीआई और इमरान खान के खिलाफ थी। जनरल फैज के फील्ड कोर्ट मार्शल के फैसले की ताखीर ने फौज को भी कटहरे में खड़ा कर दिया। आप देखिए आज डीजीआई एसपीआर से सवाल हो रहे थे कि भाई उन तक सजा क्यों नहीं देती। अस्सलाम वालेकुम, मुज़म्मिल सोहवर्दी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं आपकी मेजबान इकरार रियाज। हमारे साथ मौजूद है मुज़म्मिल सोहवर्दी। अस्सलाम वालेकुम मुज़म्मिल साहब, वेलकम टू द व्लॉग। क्या हाल है आपका? वालेकुम सलाम, बिल्कुल ठीक। आप सुनाएं, कैसी तबीयत है आपकी? मैं ठीक, अल्लाह पाक का शुक्र है। I'm sure हमारे नाज़रीन भी खैर आफियत से होंगे। तो मुज़म्मिल साहब, व्लॉग का आगाज करेंगे। सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूंगी, डीजीआई एसपीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद क्या खान साहब के पास कोई सियासी मुस्तकबिल है या वो बंद गली में है, और क्या सुहेल अफरीदी वज़ीर आला बन पाएंगे? देखिए, डीजीआई एसपीआर और तहरीक इंसाफ के दरमियान ये जो मुकालमा है ये नया नहीं है। तहरीक डीजीआई एसपीआर ने इससे पहले भी ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंसेज इमरान खान की पॉलिसीज के खिलाफ की हैं, जनरल बाजवा के दौर में 9 मई के बाद, और मुख्तलिफ मौके पे हमने देखा है कि फौज अपनी राय का इजहार करती है और वो इख्तलाफी प्रेस कॉन्फ्रेंस इमरान खान की पॉलिसी के हवाले से हमने देखी है। लेकिन हमने ये देखा है कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में अपनी बात तो जरूर करते हैं, लेकिन उस बात के बाद उतनी सख्ती हमें नजर नहीं आती। मसलन टू बी वेरी फ्रैंक, या सख्ती हो जाती है तो सख्ती होती भी है, पॉलिसी नजर भी आती है। तहरीक इंसाफ वाले नाराज हो जाएंगे कि जी बड़ी सख्ती होती है। एक साइड का ख्याल है कि 9 मई के मुलजमान की बहुत सहूलतकारी हो रही है, दूसरी साइड का ख्याल है बहुत जुल्म हो रहा है। लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है ये कोई पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं है। इमरान खान के खिलाफ फौज के तर्जुमान इससे पहले इससे सख्त प्रेस कॉन्फ्रेंसें कर चुके हैं, और ये भी उसी सिलसिले की एक कड़ी है। जिस तरह इमरान खान फौज के खिलाफ ट्वीट्स करते हैं, बयान करते हैं, एक हाथ से जब पानी सर से गुजर जाता है 3 माह 6 माह बाद, तो फिर फौज के तर्जुमान को उसका जवाब देना पड़ता है और वो जवाब देते हैं। और ये तुर्की ब तुर्की जवाब का सिलसिला हम पिछले 2-3 साल से देख रहे हैं। लिहाजा मैं आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस को से ना कोई हैरान हूँ ना परेशान हूँ। मेरे ख्याल में ये आपको ये जरूर है कि चूंकि उन्होंने एक ऐसे शख्स को वजीर आला नामजद किया है जो काफी एंटी एस्टेब्लिशमेंट है, और वो समझा जाता है, फौज का ख्याल है कि ये एक प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक है, आप समझे, फौज की तरफ से केपी के नए वजीर आला के खिलाफ पहला उन्होंने प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक किया। यहाँ पर कथा कलामी के लिए माजरत, एक चीज आपसे पूछना चाहूंगी। हम ये देखते हैं कि जब भी कोई पीटीआई के लीडर का जिक्र होता है, कोई उनका जो होता है एमएनए एमपी उसका जिक्र होता है, तो अगर वो नहीं भी कॉम्प्रोमाइज होता तो ये कह दिया जाता है कि वो आगे जाके कॉम्प्रोमाइज हो जाएगा, ये सब कॉम्प्रोमाइज है। तो क्या अगर ये वज़ीर आला बनते हैं तो ये भी हो जाएंगे या नहीं, ये अपने स्टांस पर कायम रहेंगे? लेकिन ये तो घोड़ा और घोड़े का मैदान है। अभी तो देखें शहजाद बकर साहब ऐसी खबरें फैला रहे हैं कि जी ये वो कि जी उनको मुलाकात की दावत दी गई है और उन्होंने मिलने से इनकार किया है। मुलाकातें तो ऑफिशियल मीटिंग्स में हो जाती हैं, जब वो नेशनल सिक्योरिटी की मीटिंग में आएंगे, एपेक्स कमेटी की मीटिंग में होगी, तो वजीर आला से एस्टेब्लिशमेंट की मुलाकात कोई इतना बड़ा मसला नहीं है। बहुत सारे फोरम्स हैं जहाँ पे वजीर आला और एस्टेब्लिशमेंट की मुलाकात हो जाती है। आप ये कहें कि जी कोई वजीर आला एस्टेब्लिशमेंट से मिलेगा ही नहीं, ये मुमकिन नहीं है निज़ाम हुकूमत में। लेकिन सुहेल अफरीदी जो है वो वजीर आला बनने से पहले एक और सुहेल अफरीदी होंगे, और वजीर आला बनने के बाद एक और सुहेल अफरीदी होंगे। उनको निज़ाम हुकूमत चलाना है, उन्हें सूबा चलाना है, उन्हें ब्यूरोक्रेसी के साथ काम करना है, उन्हें हुकूमत की लिमिटेशंस का अंदाज़ा होगा। अगर तो वो कोई ऐसा काम करेंगे कि हम कहें कि मार धाड़ करना शुरू हो जाएंगे और वो गंडासा लेके चल पड़ेंगे, तो मेरे ख्याल में उनके दिन बहुत कम होंगे, क्योंकि मैंने पहले भी कहा है उनका बनना इतना मुश्किल नहीं है जितना मुश्किल उनका कायम रहना।
ان کے بننے میں کم رکاوٹیں ہیں، ان کے قائم رہنے میں زیادہ رکاوٹیں ہیں. لیکن ابھی تک میں سمجھتا ہوں سہیل آفریدی کو اپنی اننگ پلان کرنی پڑے گی. جو تقریریں وہ وزیر اعلیٰ بننے سے پہلے کرتے رہے ہیں، وزیر اعلیٰ بننے کے بعد وہ تقریریں کرنا ذرا مشکل اس لیے بھی ہو جاتا ہے کہ پہلے تو ان کی آرمی چیف سے ملاقات نہیں ہونی تھی. اب جب وہ نیشنل سیکورٹی کی میٹنگ میں، این ایف سی کی میٹنگ میں، ایس آئی ایف سی کی میٹنگ میں، ایپیکس کی میٹنگ میں کہیں نہ کہیں ان کی آرمی چیف سے بھی ملاقات ہوگی، کور کمانڈر سے بھی ہوگی، سب سے ہوگی، تو پھر آدمی نے جب فیس کرنا ہوتا ہے تو پھر اس کو اور قسم کی زبان استعمال کرنی پڑتی ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ ابھی سہیل آفریدی کی ٹریننگ ہونے والی ہے، اور وہ ٹریننگ وقت اور حالات ان کی ٹریننگ کریں گے. لیکن جو امیدیں عمران خان کو سہیل آفریدی سے ہیں مجھے وہ پوری ہوتی نظر نہیں آتی. اب جہاں تک آج کی پریس کانفرنس کا تعلق ہے کہ وہ کیوں کی گئی ہے، ایک سوال یہ ہے کہ آج کی پریس کانفرنس کیوں کی گئی ہے. دیکھیں، ایک خطرہ موجود ہے. کے پی میں جو فوج آپریشن کر رہی ہے وہ ایک قانون ہے سول اینڈ آرمز ایڈ کا، جس کے تحت کے پی میں فوج کو امن و امان کے لیے آپریشن کرنے کا اختیار حاصل ہے. اس قانون کو ویسے تو پشاور ہائی کورٹ نے سٹرائک ڈاؤن کر دیا تھا، لیکن عمران خان کی حکومت نے ہی اس کے اوپر سپریم کورٹ سے سٹے لیا تھا، اور وہ سٹے پر اب وہ قانون موجود ہے، اور اس کے تحت فوج جو ہے وہ کے پی میں دہشت گردی کے خلاف آپریشن کر رہی ہے. اب صورتحال یہ ہے کہ کیا سہیل آفریدی آ کر کے پی اسمبلی سے اس قانون کو دوبارہ ختم کرنے کا نیا قانون بنا سکتے ہیں کہ ہم فوج کے آپریشن ختم کرتے ہیں؟ اور اگر کے پی اسمبلی یہ قانون بنا دیتی ہے کہ جی ہم فوج کو واپس بھیج رہے ہیں اور کسی جگہ فوج آپریشن نہیں کر سکتی، تو ایک مشکل ہو جائے گی فوج کے لیے کے پی میں آئینی طور پہ آپریشن کرنے کی. میرے خیال میں اس کو پریمپٹیو سٹرائک کے طور پہ لیا گیا ہے کہ اگر سہیل آفریدی اب وزیر اعلیٰ بن کے ایسا کوئی حرکت کریں تو پھر اس کے لیے پہلے ایک بیانیہ بنایا جائے. میں سمجھتا ہوں کہیں نہ کہیں حساس اداروں، اسٹیبلشمنٹ اور انٹیلیجنس ایجنسیز کو یہ اطلاع ہے کہ جو یہ قانون ہے جس کے تحت فوج جو ہے وہ کے پی میں آپریشن کرتی ہے، اس قانون کو کے پی اسمبلی سے دوبارہ ختم کرانے کی کوشش کریں گے سہیل آفریدی. گنڈا پور نے وہ نہیں کیا تھا، اب یہ سہیل آفریدی وہ کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں فوج پر کاری ضرب لگانے کے لیے. تو میرے خیال میں اس کی پریمپٹیو سٹرائک کے طور پہ آج پشاور جا کے ڈی جی آئی ایس پی آر نے پریس کانفرنس کی ہے تاکہ ایسی کسی حرکت کو روکا جا سکے یا اس کے خلاف ایک رائے عامہ تو بنائی جا سکے. تو سر ایک اور سوال کہ آپ نے جس طرح کہا تھا کہ وقت اور حالات ان کی ٹریننگ کریں گے سہیل آفریدی صاحب کی، تو میں یہ جاننا چاہتی ہوں آپ سے، ہمارے ناظرین بھی جاننا چاہیں گے کہ جو سہیل آفریدی صاحب ہیں وہ بشرا بی بی گروپ کا حصہ ہوں گے، علیمہ خان گروپ کا حصہ ہوں گے، یا وقت اور حالات ہی ان کی ٹریننگ کریں گے، یا کوئی اور بھی آ سکتا ہے ٹریننگ کرنے کے لیے؟ نہیں، ابھی تک کے تو اطلاعات یہ ہیں کہ وہ مراد سعید گروپ سے ہیں. آپ سمجھے، سہیل آفریدی جو ہیں وہ ہم نے پہلے پچھلے ویلاگز میں کہہ دیا وہ مراد سعید گروپ سے ہیں، اینٹی اسٹیبلشمنٹ سمجھے جاتے ہیں مراد سعید کی طرح، اور عمران خان کو ان سے بہت توقعات ہیں. عمران خان کو سہیل آفریدی سے کیا توقعات ہیں؟ ایک توقع یہ ہے کہ وہ جو سول اینڈ آرمز ایڈ ایکٹ ہے وہ اس کو ختم کریں گے کے پی اسمبلی سے. ایک توقع یہ ہے کہ وہ اسلام آباد پر چڑھائی کریں گے. ایک توقع یہ ہے کہ وہ فوج کے جو آپریشن ہیں کے پی کے اندر وہ ختم کریں گے اور اس کے لیے قانون سازی کریں گے، فوج کو کے پی سے نکال دیں گے. تو اس قسم کی توقعات کے اندر عمران خان سہیل آفریدی کو لے کر آئے ہیں، اور ریاست اس خطرے کو بھانپ رہی ہے. اسی لیے آپ دیکھیں کہ ابھی تک گنڈا پور کا استعفیٰ قبول نہیں ہوا ہے. 36 گھنٹے گزر جانے کے باوجود گنڈا پور اپنا سامان سمیٹ کر ڈیرہ اسماعیل خان چلے گئے ہیں، ان کا استعفیٰ قبول نہیں ہوا ہے. آئینی طور پہ وہ وزیر اعلیٰ ہیں، ادھر سے سہیل آفریدی کو بھی پروٹوکول مل گیا ہے، تو صوبہ ایک پرابلم میں ہے. ابھی نئے وزیر اعلیٰ کا انتخاب تب تک نہیں ہو سکتا جب تک کہ پچھلے کا استعفیٰ قبول نہ ہو. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ آئینی قانونی لڑائی فیصلہ ریورس ہو سکتا ہے، فیصلہ ریورس ہو سکتا ہے، سیاست ہے نا، کچھ بھی ہو سکتا ہے. نہیں ہو سکتا. اب میرے خیال میں گنڈا پور یہ فیصلہ ریورس نہیں ہوگا، کیونکہ جو عمران خان کا اسکرپٹ ہے وہ گنڈا پور پورا کرنے کے لیے تیار نہیں. جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ مطلب کے پی میں فوجی آپریشن روکنے کے لیے گنڈا پور تیار نہیں تھے، وہ سمجھتے تھے کہ یہ کے پی میں امن و امان کے لیے ضروری ہے. عمران خان آپ کو پتہ ہے مسلسل یہ کہتے ہیں کہ جی اب فوجی آپریشن روک دیا جائے. آج بھی ڈی جی آئی ایس پی آر کی ساری پریس کانفرنس اسی کے اوپر تھی کہ فوجی آپریشن کے خلاف رائے عامہ بنائی جا رہی ہے، اور ایک فرد
واحد وہ بار بار عمران خان کی طرف اشارہ کر رہے تھے، تو فوج یہ سمجھتی ہے کہ جو نیا وزیر اعلیٰ آئے گا وہ کے پی میں فوجی آپریشن روکنے کے لیے اقدامات کرے گا، جس کے نتیجے میں آئینی اور قانونی پیچیدگیاں پیدا ہو جائیں گی فوج کے فوجی آپریشن کے حوالے سے۔ تو آج کی پریس کانفرنس اس چیز کی ایک پریمپٹیو سٹرائک ہے جو عمران خان کا۔ دیکھیں عمران خان سہیل افریدی کو کیوں لائے ہیں؟ عمران خان مسلسل کہتے ہیں آپریشن بند کیا جائے، اس کے لیے قانون کی آڑ ہے، وہ قانون کے پی اسمبلی نے ختم کرنا ہے، سپریم کورٹ میں درخواست نہ بھی دیں تو نیا قانون بنا دیں تو بات ختم ہو جائے گی۔ تو مجھے یہ لگتا ہے کہ فوج کو اندازہ ہے کہ ان کے ساتھ کیا کھیل کھیلا جانا ہے، اور فوج نے اس کھیل کو روکنے کے لیے آج پریس کانفرنس کی ہے۔ سر، پریس کانفرنس سے ریلیٹڈ آخری سوال کرنا چاہوں گی کہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے اس پریس کانفرنس پہ کہا کہ ہمیں سیاست سے دور رکھا جائے، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ پریس کانفرنس سیاسی تھی یا نہیں تھی؟ ان کو یہ کہنے کی ضرورت تھی؟ کہنے میں حرج بھی کوئی نہیں، اور ہمیں پتا ہے کہ سیاسی تھی، ٹھیک ہے نا۔ جب وہ ایک سیاسی جماعت کے بارے میں دیکھیں، اب فوج کی مجبوری ہے، فوج غیر سیاسی ہوتے ہوئے بھی سیاسی ہے۔ مطلب اگر فوجی آپریشن کے خلاف سیاسی بیانیہ بنایا جائے، ایک سیاسی جماعت فوجی آپریشنز کے خلاف سیاسی بیانیہ بنائے اور فوج اس کا جواب دے تو سیاست تو ہو گئی۔ اب فوج کہہ سکتی ہے کہ یہ سیاسی نہیں ہے، لیکن ہم کہیں گے کہ سیاسی ہو گئی۔ آج تحریک انصاف کا سوشل میڈیا تو کہہ رہے ہیں نا کہ ساری پریس کانفرنس پی ٹی آئی اور عمران خان کے خلاف تھی، اور اس میں کوئی ہو رائے بھی نہیں ہے کہ ساری پریس کانفرنس پی ٹی آئی اور عمران خان کے خلاف تھی۔ ایک طرف سے فوج نے آج دوبارہ عمران خان کے خلاف طبلِ جنگ بجایا ہے، ایک طرف سے فوج نے آج دوبارہ عمران خان اور پی ٹی آئی کو وارننگ دی ہے کہ تم چھڈاں گے نہیں، تسی تہاڈی خیر نہیں۔ اس پریس کانفرنس میں اگر کوئی مجھ سے کہے کہ اس پریس کانفرنس میں کیا نتیجہ ہے، تو میں کہوں گا کہ ڈی جی ایس پی آر نے کہا تم چھڈاں گے بھی نہیں، تہاڈی خیر بھی کوئی نہیں، ٹھیک ہے نا۔ جو دہشت گردوں کا حامی ہے وہ بھی دہشت گرد ہے، آپ میری بات سے جو لہٰذا انہوں نے کہا ان کے سہولت کاروں کو بھی نہیں چھوڑیں گے۔ تو اب پی ٹی آئی ایک قسم کی دہشت گردوں کی سیاسی سہولت کار تو بنی ہوئی ہے، تو ٹیکنیکلی تو انہوں نے ان کو کہا تھا بھی نہیں چھڈاں گے۔ تو یہ ایک بات تو اپنی جگہ موجود ہے نا، لیکن یہ پریس کانفرنس سہیل افریدی کو سلامی تھی کہ پشاور پہنچ کے ان کو دی گئی، اور میرے خیال میں سلامی قبول ہوئی ہے۔ سر، ایک اور سوال کے جس طرح آپ نے بھی ذکر بھی کیا تھا لاسٹ کوشچن میں کہ شہزاد اکبر کی جانب سے کہا گیا کہ ان کو ملاقات کے لیے بلایا گیا، تو کس نے بلایا ملاقات کے لیے؟ پرپس کیا تھا؟ وہ کیوں نہیں گئے؟ میرا نہیں خیال ابھی کوئی ملاقات کے لیے بلایا گیا ہوگا، میں نہیں سمجھتا کہ اس سٹیج پہ، دیکھیں نا ابھی تو وہ بنے نہیں ہیں، ابھی ان کی حلف برداری نہیں ہوئی ہے، ابھی انتخاب نہیں ہوا ہے۔ دیکھیں اسٹیبلشمنٹ کے پاس ملنے کے 100 راستے، دیکھیں وہ کور کمانڈر ایپیکس کمیٹی کا اجلاس بلا لے گا جب وہ بنیں گے، لیکن اب بننے کے بعد بات چیت ہو جاتی ہے۔ میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ جب بن جائیں گے تو پھر اس کے بعد ان کی تمام اسٹیبلشمنٹ سے ملاقاتیں کرنا ان کی مجبوری ہوگی، صوبہ نہیں چلانا۔ وہ کیا کہیں گے میں ایپیکس کمیٹی کا اجلاس نہیں بلاؤں گا، وہ کیا کہیں گے کہ میں جو ہے سیکٹر کمانڈر سے نہیں ملوں گا، وہ کیا کہیں گے میں انٹیلیجنس اداروں کی رپورٹیں نہیں لوں گا۔ چیف منسٹر ہے، اس کو ساروں نے ملنا ہے، تو میرے خیال میں ابھی اٹس ٹو ارلی، ابھی ملنے کی کوئی بات ہوئی نہیں ہوگی۔ یہ ایویں اس کی برانڈنگ کی جا رہی ہے کہ جی اسی بڑا لوہے دا بندہ لے آئے ہیں جنہیں ملن تو انکار کر دیتا ہے، یہ ان کی برانڈنگ کر رہے ہیں، بلکہ ان کے لیے مشکلات پیدا کر رہے ہیں۔ اب کل کو جب ملاقات کی تصویریں آنی ہیں یا ملاقات ہونی ہے تو پھر یہ لوگ کیا منہ دکھائیں گے۔ لیکن مجھے لگتا ہے کہ ابھی کے پی میں وزیر اعلیٰ کا انتخاب اتنا آسان معاملہ نہیں ہے۔ آج کی پریس کانفرنس سے اور ابھی تک جو استعفیٰ منظور نہیں ہوا، اس کا مطلب ہے عشق میں امتحان اور بھی ہیں، اس جہاں سے آگے جہاں اور بھی ہیں۔ ابھی دیکھیں گے آگے کیا کیا ہوگا مزید۔ تو جنرل شریف نے تصدیق کی کہ فیض حمید کا کورٹ مارشل ہو رہا ہے، اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ اگر تعلق کو ذاتی اور سیاسی بنا دیں گے تو جواب دہی تو پھر ہوگی نا۔ وہ کس سیاسی تعلق کی بات کر رہے ہیں؟ وہ بھی عمران خان کی بات کر رہے ہیں کہ انہوں نے بطور ڈی جی آئی آج پوری پریس کانفرنس انہوں نے عمران خان اور پی ٹی آئی پہ کی ہے، لیکن کہیں عمران خان اور پی ٹی آئی کا نام نہیں لیا، ٹھیک ہے نا۔ آپ وہ کہہ سکتے ہیں ہم نے نام نہیں لیا، یہ تو ہم کہہ رہے ہیں نا ان کے خلاف ہے۔ جب وہ فرد واحد کی بات کر رہے ہیں تو انہوں نے عمران خان کا نام تو نہیں لیا، جب وہ ایک سیاسی جماعت کی بات کر رہے ہیں تو وہ تحریک انصاف کا نام نہیں لیا، لیکن ہماری سمجھ ہے کہ وہ عمران خان اور تحریک انصاف کی بات کر رہے تھے۔ اسی طرح میرا خیال ہے کہ ہماری باقی بھی جو ہماری اپنی سمجھ کے مطابق جو ہے، ہم نے تو وہ لوگوں کو بتانا ہے، تو ہماری سمجھ تو یہی ہے کہ ان کی بات ہو۔
सर, ये जो डीजी आईएसपीआर ने कहा कि एक शख्स केपी में दहशतगर्दी लेकर आया, अवाम को ऐसे शख्स पर नहीं छोड़ सकते, वो शख्स कौन है फिर? ये भी वो बता भी दें इमरान ना खान है। उन्होंने। वो शख्स भी इमरान खान है और जनरल फैज हैं। उन्होंने कहा कि जनरल हम्म। फैज का बहुत एहतियात से कोर्ट मार्शल हो रहा है। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं, जनरल हम्म। फैज के फील्ड कोर्ट मार्शल के फैसले की ताखीर ने फौज को भी कटहरे में खड़ा कर दिया। आप देखिए, आज फिर हम्म। डीजीआई एसपीआर से सवाल हो रहे थे कि भाई ਹੁਣ तक सजा क्यों नहीं दी? ਤੁਸੀਂ हम्म। पीटीआई के खिलाफ ਤੇ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हो, पहले अपने बंदे ਨੂੰ ਤੇ सजा ਦਿਓ। मेरे ख्याल हम्म। में मैंने पहले भी ये बात कही है कि फैज हमीद की सजा में ताखीर फौज की साख को नुकसान पहुंचा रही है। फैज हमीद हम्म। की सजा में ताखीर फौज के निज़ाम इंसाफ के ऊपर सवालिया निशान पैदा कर रही है। और ये हो रहा है हम्म। कि जर्नैल का कोर्ट मार्शल नहीं हो सकता, जर्नैल के साथ रियायत की जा रही है। इतनी देर क्यों हुई? लोग सवाल कर रहे हैं कि आप तो कहते हैं हमारा निज़ाम इंसाफ बहुत अच्छा है, तो इतनी देर क्यों हुई? 9 मई के मुलजमान को तो 1 महीने में सजा हो गई, मिलिट्री कोर्ट से फील्ड कोर्ट मार्शल क्यों 1.5 साल से जारी है? तो ये सवाल लोग पूछ रहे हैं और फौज कटहरे में है। हम्म। लिहाजा फौज को उनके हम्म। फील्ड कोर्ट मार्शल की जो भी फैसला है उसका ऐलान करना होगा, क्योंकि हर गुजरता दिन फौज की साख को नुकसान पहुंचा रहा है। लास्ट बट नॉट द लीस्ट, मुजम्मिल साहब बताइएगा कि अली अमीन गंडापुर सरकारी प्रोटोकॉल और वजीर आला हाउस छोड़कर चले गए। नामजद वजीर आला सुहेल आफरीदी ने सीएम हाउस में अब नजर आते हैं, बैठ गए हैं। उधर गवर्नर केपी फैसल करीम कुंडी कहते हैं इस्तीफा वसूल नहीं हुआ। तो फिर देखा जाए तो वजीर आला कौन है? अगर वजीर आला का इस्तीफा कबूल नहीं हुआ तो वो फिर क्यों सीएम हाउस छोड़ के गए? देखिए, वजीर आला तो अभी अली अमीन गंडापुरी है। जब तक कि हम्म। नए वजीर आला का इंतखाब नहीं होता, हम्म। गंडापुर वजीर आला रहेंगे, चाहे उनका इस्तीफा मंजूर भी हो जाए। मतलब अगर उनका इस्तीफा मंजूर हो जाए और वजीर आला के इंतखाब में 4-6 दिन लग जाएं, तो वो 4-6 दिन भी अली अमीन गंडापुर ही वजीर आला होंगे। हम्म। लेकिन अली अमीन गंडापुर का इस्तीफा कोई इतना बड़ा मामला नहीं है अगर हम्म। तहरीक इंसाफ उस पर सियासत नहीं करना चाहती। अगर तहरीक इंसाफ को सुबह पेशावर हाई कोर्ट में रिट करनी चाहिए कि गवर्नर हमारा इस्तीफा कबूल नहीं कर रहा, और कोर्ट से ऑर्डर ले लेना चाहिए कि गवर्नर उनका इस्तीफा कबूल करे। और अगर तहरीक हम्म। इंसाफ खुद भी इस पर थोड़ी सियासत करना चाहती है और वफाकी हुकूमत भी इस पर सियासत करना चाहती है, जेयूआई और मुस्लिम लीग नून को भी वक्त चाहिए, तो फिर वक्त मिल जाएगा। क्योंकि अभी 2-4 दिन ऐसे गुजर जाएंगे, हमने दे दिया, वो कहेंगे हमने कबूल नहीं किया, वो कहेंगे अभी आया हम्म। नहीं है। और इसका आईनी रास्ता यही है कि एंड पे गंडापुर को गवर्नर को मुलाकात करके तस्दीक करनी है कि मैंने इस्तीफा दिया है। जब तक गवर्नर और हम्म। वजीर आला की मुलाकात ना होगी तब तक इस्तीफे की तस्दीक नहीं हो सकती। इस्तीफा हम्म। आना एक बात है और गवर्नर ने उसकी तस्दीक करनी है। वो जैसे स्पीकर को कोई इस्तीफा आ जाए तो स्पीकर ने उसकी तस्दीक करनी होती है उस रुकन को मिलकर के, भाई आपने वाकई इस्तीफा दिया है। तो गवर्नर हम्म। और गंडापुर की एक मुलाकात ड्यू है। उन्हें अभी डेरा इस्माइल खान नहीं जाना चाहिए था, वो मुलाकात करनी चाहिए थी। मेरे ख्याल में उनको वापस आना पड़ेगा इस काम के लिए। इस्तीफे की कबूलियत का एक तरीका कार है, वो तरीका अभी पूरा नहीं हुआ है। तो नाज़रीन, अब तक के लिए इतना ही। आप देखते रहिए मुज़म्मिल सोहरावर्दी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल, और हाँ, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, फीडबैक से भी आगाह कीजिएगा।